ममलकत बराए इत्तलात फ़ारूक हबीब सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं और लोग ये जानना चाहते हैं कि किस तरीके से एक रुकने असम्बली जो एक पार्टी के टिकट के ऊपर मुंतखब होकर आता है वो उनकी अमानत के ऊपर चंद टकों की खातिर किसी लालच की बुनियाद के ऊपर उनके वोट को जो है वो बेच देता है। तो ये सवाल अब डिसाइड होना चाहिए कि वो जो 62(1)(f) है और जो आर्टिकल 63(a) है इसका आपस में क्या रिलेशन है कि क्या एक ऐसा शख्स जो अपना ज़मीर बेच देता है, जो अपने वोट को बेच देता है, किसी लालच की बुनियाद के ऊपर अपने वोटर्स के एतमाद के ऊपर सौदेबाजी कर लेता है, तो क्या वो फिर दोबारा नाअहल है? वो दोबारा अहल है कि वो जाए इलेक्शन लड़े और फिर उसी सिस्टम से मुंतखब होकर आए और फिर इसी तरीके से एक मुंतखब शुदा हुकूमत को जो कि जमहूरियत की पासदार हो उसको जो है वो टारगेट करे और ये भी नहीं पता कि कल को पैसा जो है वो कहाँ से आ रहा है। कोई बैरूनी ताकत पैसा दे रही है, कोई वो लोग जिन्होंने मुल्क को लूटा है वो अपना फ़ायदा उठाने के लिए गवर्नमेंट किसी भी गवर्नमेंट को किसी भी टाइम के ऊपर जो है वो टॉपल कर देंगे। तो ये बड़ा ज़रूरी है पाकिस्तान की जमहूरी अमल की कॉन्टीन्यूटी के लिए, जमहूरी अमल के प्रोसेस को मजबूत करने के हवाले से कि इसकी जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर इसकी तशरीह होनी चाहिए। और आज बड़ा वादे नज़र आ रहा है कि एक तरफ मकसूद पाप चपड़ासी के नाम पर जिन्होंने लूट मार की, शहबाज शरीफ ने, आसिफ अली जरदारी ने पापड़ वाले फालूदे वाले के नाम पे लूट मार की, मनी लॉन्ड्रिंग इस मुल्क में होती रही, बैरून मुल्क फ्लैट्स बनते रहे, इसी आला अदलिया के अंदर कतरी खत जैसा मजाक पेश किया गया, इसी आला अदलिया के सामने जो है वो जाली ट्रस्ट डीड कैलबरी फंड के सामने जो है वो पेश की जाती रही। आज तक जो है वो उनकी रसीदें सामने नहीं आई और आज वही जो गैंग ऑफ लूटर्स है, आज वही जो चोरों का गैंग है वो जमा होकर एक मुंतखब वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ नो कॉन्फिडेंस लेकर आया है। तो मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट इसके अंदर इसको बड़ी डिटेल से इसका जो है वो जायज़ा लेगी और हम उम्मीद करते हैं कि ऐसी इंटरप्रिटेशन आएगी जिससे इनका रास्ता हमेशा हमेशा के लिए इन ज़मीर फरोशों का रास्ता रुक जाएगा और कोई ये नहीं सोचेगा कि वो अपनी पार्टी के ख़िलाफ़ जिसके वोट से मुंतखब होकर आया है उसके ख़िलाफ़ जाए। जमहूरियत के अंदर बड़ा वादे रास्ता भी मौजूद है। आपको इख्तलाफ है, मेरी पॉलिसी से इख्तलाफ है, आप रिज़ाइन दें, रिज़ाइन देकर पार्टी की सीट्स को छोड़ दें, उसके बाद जाएँ ज़मीनी इलेक्शन लड़ें, जिस जमात से लड़ना चाहते हैं, आज़ाद लड़ना चाहते हैं, जिस हैसियत में लड़ना चाहते हैं लड़ें। अगर लोग आपको मुंतखब करते हैं आपके पास एक मॉरल अथॉरिटी भी मौजूद होगी, आपके पास एक कानूनी अथॉरिटी भी मौजूद होगी। लेकिन ये नहीं होना चाहिए कि 90 की दिहाई की तरह छांगा मांगा परवान चढ़े, सिंध हाउस को नीलाम घर बना दिया जाए। इसके ऊपर जो है वो हमेशा हमेशा के लिए अब इसका रास्ता जो है वो बंद होना बड़ा ज़रूरी है। और माजी में हमने 30 सेकंड मुझे सिर्फ दे दें, माजी में हमने देखा कि मिसाके जमहूरियत में सेनेट के इंतखाबात में वीडियो सामने आई किस तरीके से बैग भर भर के नोटों की बोरियां भर भर के अरकान सूबाई असम्बली KPK को उठा रहे थे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने जुर्रत की थी, उनको पार्टी से निकाला था, इसी वजह से निकाला था कि ताकि इस प्रोसेस से ये अमल साफ़ हो सके। और मिसाके जमहूरियत में पीपल्स पार्टी नून लीग लिखते हैं कि सेनेट के इंतखाबात में ओपन एंड ट्रेसेबल बैलेट होना चाहिए। 21वीं तरमीम के मौके के ऊपर नवाज शरीफ कहते हैं चेयरमैन सेनेट के अदम एतमाद का मामला आया, उस वक्त बाहर निकल के एहसन इकबाल ने कहा ओपन एंड ट्रेसेबल बैलेट होने चाहिए। लेकिन जब सेनेट के इंतखाबात आए फिर मंडियाँ लगना शुरू हो गई, फिर ज़मीरों की ख़रीदारियाँ शुरू हो गई, फिर नोटों के बैग लेकर चोरी का पैसा लेकर जरदारी सिंध हुकूमत का बाहर लेकर निकल आया। उस वक्त भी इन्होंने ओपन एंड ट्रेसेबल बैलेट की मुखालफत की क्योंकि इन्हें ये निज़ाम सूट करता है जहाँ पर ये लूट मार करते हैं, अवाम का पैसा लूटते हैं। और ये पाकिस्तान की अवाम को भी समझना पड़ेगा, ये आपका ही पैसा लूटते हैं, उसी पैसे से फिर मुंतखब नुमाइंदों के ज़मीर खरीदते हैं जिसका रास्ता हमेशा हमेशा के लिए रुकना चाहिए। आप जिन्हें ज़मीर फरोश कह रहे हैं, आपने इन ज़मीर फरोशों को अपनी पार्टी में कबूल क्यों किया और क्या उस वक्त ये ठीक थे जब वो आपकी पार्टी में आए थे? देखें, बुनियादी तौर के ऊपर बड़ा वाज़ेह है क्या है, कानून क्यों बनाए जाते हैं। कानून इसी वजह से बनाए जाते हैं कि लोगों के अंदर कानून का खौफ हो। पाकिस्तान के आइन के अंदर जो 63A है ये डाला गया। और इससे पहले मैं आपको हिस्ट्री भी बताना चाहता हूँ। आपको याद होगा कि 97 के अंदर जब नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बने तो वो 14वीं तरमीम लेकर आए थे। उस 14वीं तरमीम के अंदर पार्टी के सरबराह के पास 68(3) से ज़्यादा
اختیارات موجود تھے. وہاں تو آپ کسی عام بل کے اندر بھی اختلاف نہیں کر سکتے تھے. یہاں تو پھر منی بل ہے, نو کانفیڈنس ہے, یہ چیزیں شامل ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب قانون سخت ہوگا تو کوئی بھی کسی پارٹی میں آئے گا, وہ ڈیفیکٹ کرنے سے پہلے 100 بار جو ہے وہ سوچے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی جمہوریت کے اندر آپ کے علم میں ہے کہ اس میں ابھی اس جمہوریت نے مزید اسٹرینتھن ہونا ہے, اور اس کے اندر جو ووٹر ہے اس نے بھی, میں سمجھتا ہوں کہ اس کی جو شعور ہے اس کے اندر بھی اضافہ ہو رہا ہے, جو دیکھے گا کہ آئندہ انہوں نے ایسے لوگوں کو اسمبلیوں میں بھیجنا ہے یا نہیں بھیجنا, چاہے وہ کسی بھی پارٹی سے. سوال یہ ہے کہ ابھی رانا صلی صاحب نے ٹاک کی, انہوں نے کہا کہ فیصلہ آباد میں 27 مارچ کے جلسے کے لیے لوگوں کو 6-6 ہزار روپے دیے جا رہے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ نہ سب کو پتہ ہے کہ ہم نے 3 بار مینار پاکستان کا جلسہ بڑھا, ہم نے پریڈ گراؤنڈ 2 بار اس سے پہلے بھر چکے ہیں, ڈی چونک کے اندر بڑے بڑے ہمارے اجتماعات ہوئے ہیں. ابھی جو وزیر اعظم عمران خان کے اجتماعات ہو رہے ہیں یہ پٹواریوں اسکول کے ٹیچروں کے اوپر نہیں ہو رہے. لوگ عمران خان پہ اعتماد کرتے ہیں, ان سے پیار کرتے ہیں, لوگ جو درد جو خود آتے ہیں. اور آپ دیکھیں گے یہ 27 مارچ کو انشاءاللہ پریڈ گراؤنڈ کے اندر 3 بجے, میں پاکستان کی عوام کو بتانا چاہتا ہوں 27 مارچ 3 بجے پریڈ گراؤنڈ کے اندر یہ جلسہ نہیں ہوگا, یہ جلسہ پلس ہونے جا رہا ہے. بڑی تعداد میں جو لوگ ہیں وہ اپنے پرائم منسٹر کو سپورٹ کرنے آ رہے ہیں, اور لوگ جو ہیں وہ اچھائی کے ساتھ کھڑے ہونا چاہتے ہیں, لوگ برائی کے ساتھ نہیں کھڑے ہونا. ان کا سوال ہے. آپ نے آئین اور قانون کی بات کی, الیکشن کمیشن وزیر اعظم کو جلسہ کرنے سے روکتا ہے, وزیر اعظم جلسہ کر رہے ہیں سر, جہاں اپنی باری آتی ہے آپ آئین اور قانون پر عمل درآمد نہیں کرتے, لوگوں کو آپ دیکھیں میرے خیال میں یہ ایک قانونی جو ہے وہ سوال ہے, اور آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ اسی کانسٹیٹیوشن کے تحت آئین اختیار دیتا ہے آرڈیننس جاری کرنے کے حوالے سے. الیکشن ایکٹ 2017 کے اندر ایک ترمیم کی گئی ہے اس آرڈیننس کے ذریعے سے, جس میں آرٹیکل 180 یا 181 جو ہے اس میں ڈالا گیا ہے, جو پرائم منسٹر کو اور وزراء کو یہ اختیار دیتا ہے کہ وہ انتخابی عمل میں جا کر حصہ لے سکتے ہیں, لیکن وہاں جا کے وہ کوئی سرکاری ڈیولپمنٹ کے اعلانات نہیں کر سکتے, سرکاری مشینری کا استعمال نہیں کر سکتے. تو وزیر اعظم نے جتنے بھی جلسے کیے ہیں ان کے اخراجات جو ان کی سیکیورٹی پہ باقی چیزوں پہ آئے ہیں وہ اپنی جیب سے دے رہے ہیں. تو لہٰذا یہ الیکشن کمیشن کو سمجھنا چاہیے کہ وہ الیکشن ایکٹ 2017 کے تحت ہی انہوں نے ایکٹ کرنا ہے, اس کے مبرہ ہو کے وہ ایکٹ نہیں کر سکتے. اتحادی جو ہیں وہ ابھی آپ کے ساتھ ہیں بھی اور نہیں بھی, ان کے بارے میں آپ جو ہیں وہ کوئی بات کرنے کو تیار نہیں, کہ 27 کے بعد انہیں بھی چوٹ آپ کو کہنا. دیکھیں میرے خیال میں جو ہے وہ اتحادی ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں, 3.5 سال ہم انہیں ساتھ لے کے چلے ہیں, اور ہر کولیشن گورنمنٹ کے اپنے چیلنجز ہوتے ہیں, اس میں آپ نے اپنے اتحادیوں کو ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے, بڑی بردباری سے ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ اتحادی جو ہیں وہ وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ ہی کھڑے ہوں. آخری سوال عثمان مظفر, وہ الزام لگاتی ہے کہ OIC میں بہت سے اسلامی ممالک کے جو وزیر خارجہ ہے انہوں نے شرکت نہیں کی. کون لگاتا ہے یہ الزام؟ اپوزیشن تحریک انصاف نے ہمارے مسلم ممالک کے جو رہنما ان کو ناراض کیا. دیکھیں ان کو اصل میں پھر وہی بات ہے نا, جو لوگ یہ بیان دے دیتے ہیں کہ جناب ہم OIC نہیں ہونے دیں گے, ہم دھرنا دیں گے, ان کو ملکی مفاد کی فکر نہیں ہے, ذاتی مفاد کی فکر ہے. یہ دوسرا OIC کا اجلاس ہوا ہے, اور میں ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اپنی سوچ کو چھوٹا نہ کریں, سوچ کو بڑا رکھیں. کل پاکستان کا ہی قد بڑا ہوا ہے, اور جو OIC کے وزراء خارجہ یہاں آئے تھے, جو ان کے ڈیلیگیٹس آئے تھے, انہوں نے پاکستان کے وزیر اعظم کی, پاکستان کی حکومت کی تعریف کی ہے اسلامو فوبیا کے خلاف لڑنے کے حوالے سے. تو جو ایسا کہتا ہے اسے شرم آنی چاہیے کہ وہ پاکستان کا اتنا بڑا اعزاز ہے کہ ہم نے 3 ماہ کے اندر دوسری وزراء خارجہ کی کانفرنس منعقد کرائی ہے, اور پوری امت مسلمہ جمع ہو رہی ہے, اور وزیر اعظم جو ہے ان کو جوڑنے میں ایک بانڈ کا کردار ادا کریں. بہت شکریہ. تفرق حبیب میڈیا سے بات کر رہے تھے, ان کا اس موقع پر کہنا تھا کہ اتحادی وزیر اعظم کے ساتھ کھڑے ہوں گے, جبکہ 27 مارچ پریڈ گراؤنڈ میں جلسہ پلس ہونے جا رہا ہے. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر, آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر,
ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।